السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، پیارے اللہ سے محبت کیجئے. پارٹ نمبر 114. کتابوں میں لکھا ہے، محبت کرنی ہے تو اللہ سے کرو، اس لیے کہ مٹی کے کھلونوں سے وفا نہیں ملا کرتی. یہ دنیا سے کوئی وفا نہیں ملے گی. اللہ سے، اللہ کی طرف دوڑو. ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف دوڑو. آج ہمارا حال کیا ہے؟ فجر کی نماز کے لیے مسجد میں تو نہیں جاتے، لیکن دکان کھولنے کے لیے صبح صبح نکل جاتے ہیں. یہ ایمان کی کمزوری ہے. فجر کی نماز کے لیے تو گئے ہی نہیں اور دکان کھولنے کے لیے نکل گئے. اس لیے کرنے والے اللہ ہے، عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے، ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، حیات اللہ کے ہاتھ میں ہے، شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے، بیماری اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہر چیز ہر منزل میں اللہ کی محتاج ہے، اور اللہ کسی چیز میں بھی کسی منزل کا محتاج اور پابند نہیں ہے. اس لیے قرآن میں کہا، ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف دوڑو، اللہ کی طرف دوڑو. اللہ بلا رہا ہے اپنی طرف اور ہم بھاگ رہے ہیں فیکٹری کی طرف. اللہ بلا رہا ہے اپنی طرف اور ہم دوڑ رہے ہیں دکان کی طرف. اللہ بلا رہا ہے اپنی طرف اور ہم بھاگ رہے ہیں زراعت کی طرف. نہیں، اللہ تعالیٰ ہی رزاق ہے، اللہ ہی کرتے ہیں. اس لیے اللہ، پیارے اللہ سے محبت کیجئے. یہ مضمون چل رہا ہے، اس کا خوب خیال رکھیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حقیقی محبت عطا فرمائے. اے اللہ، ہماری آنکھوں میں تیری محبت کا سرمہ لگا دے. اے اللہ، ہمارے دلوں میں تیری محبت کی جو شراب ہے وہ تو ہمیں پلا دے، اور ہمارے دلوں میں تیری محبت کا نور داخل فرما دے. آمین. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مصرف القلوب صرف قلبی الی طاعتک. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے. اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کا اور منہ کا نور ہے، اسے مانگتے رہنا چاہیے. اللہ تعالی یہ دعا ہم سب کے لیے قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.